अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। आज पाकिस्तान में वो सारी बातें हो रही हैं जिसके बारे में कुछ दिनों पहले तक शायद सोचा भी ना जा सकता था। पाकिस्तान में आज सोशल मीडिया की बात करें, मेन स्ट्रीम मीडिया की बात करें, मैगजीन्स उठा लें या घरों की आपस की गुफ्तगू को देखें, तो आज सिर्फ ये बात हो रही है कि पाकिस्तान में अब शायद कुछ नए रस्म रिवाज राइज करने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान में सोशल मीडिया के ऊपर आज जो टॉप ट्रेंड्स नजर आते हैं उसमें सर फहरिस्त ये सवाल नजर आता है कि क्या अगर दो लोग एक दूसरे को पसंद करते हैं, साथ रहना चाहते हैं, तो क्या उनको शादी करके निकाह के कॉन्ट्रैक्ट में रहने की जरूरत है, या वो महज एक पार्टनरशिप एग्रीमेंट भी कर सकते हैं, या ये एग्रीमेंट करने की भी क्यों जरूरत है? क्यों अगर दो लोग अगर एक दूसरे से एक ताल्लुक रखना चाहते हैं तो वाई नॉट एक आसान तरीका इख्तियार किया जाए। ये बड़ी इंटरेस्टिंग गुफ्तगू है और आज से कुछ अर्सा पहले तक ना मैंने सोचा था ना आप लोगों ने सोचा था कि इस तरह की गुफ्तगू हमें सुनने को या इसके ऊपर बात करने का मौका मिलेगा, लेकिन आज थैंक्स टू कुछ लोग जिसकी वजह से हमें ये बात करने का मौका मिला। मेरे साथ आज प्रोग्राम में दो बड़ी इंटरेस्टिंग शख्सियात मौजूद हैं जिसके साथ मैं इस टॉपिक के ऊपर बात करूंगा कि पाकिस्तान में खवातीन आखिर चाहती क्या हैं। खवातीन की तर्जुमानी के लिए ये दोनों खवातीन मेरे साथ जो स्टूडियोज में मौजूद हैं बेहतरीन तर्जुमानी कर सकती हैं, कि दोनों तमाम तर एक्सपीरियंस के साथ भरपूर डाइवर्सिफिकेशन रखती हैं। मेरे साथ मौजूद हैं शगुफ्ता जी, जो कि हमारे ही चैनल वीनस टेलीविजन के ऊपर एक भरपूर शो करती हैं, फिटनेस के नाम से आप उनका शो देखते हैं और बहुत ही अपनी राय का इजहार करने में सोशल मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा फेमस भी हैं। साथ साथ इरम हमारे साथ मौजूद हैं जो कि बाय प्रोफेशन एक लॉयर हैं और वुमेन राइट्स के हवाले से हर बार इनकी आवाज़ काफ़ी ज़्यादा वोकल होती है, नुमाया होती है। मैं अपने दोनों मेहमानों का आज के प्रोग्राम में वेलकम करता हूँ। शगुफ्ता, जरा पहले तो मुझे ये बताएं, बीइंग अ फिटनेस ट्रेनर, आप खवातीन के साथ, आप मर्दों के साथ यकसा तौर पर ट्रीट करती हैं। पहले तो मुझे ये बात का बताएं ना कि क्या आज पाकिस्तान में जो सवाल उठाया जा रहा है कि क्या शादी करने के लिए इतने सारे मामलात, इतने सारे झंझट पालना ज़रूरी है, या खवातीन इसी में खुश हैं कि निकाह जैसे मामलात से बचा जाए? अब मेरे ख्याल से मनी, ये जो एक चीज़ मैं देखती हूँ, हम कहते हैं कि ये झंझट, निकाह इज़ नॉट अ झंझट। पहली बात, निकाह आपको झंझट से बचाने के लिए होता है। और जब क्या बात करें, इसमें इतने सारे साइन करने होते हैं, काजी को इन्वॉल्व करना पड़ता है, इतने लोगों की दावत करनी पड़ती है। बेहतर नहीं है दो लोग आपस में मिलके एक म्यूचुअल माइंडसेट के साथ रह लें? इनफैक्ट दावत जो करते हैं वो हम अपनी विश से करते हैं। हम चाहें तो हम मस्जिद में भी निकाह करा सकते हैं, घर के अंदर भी निकाह हो सकता है, बहुत सादगी से हो सकता है। और कोविड का दौर है, अब लोग सादगी की तरफ आ गए हैं और काफ़ी लोगों के पैसे भी बच रहे हैं। तो वो तो एक आपका वो जो कहते हैं ना, लोगों का एक स्टेटमेंट है कि जी इतने लोगों को बुलाएं मत बुलाएं, आपका निकाह हो जाएगा। निकाह एक रिटन एग्रीमेंट होता है और ये औरत की सिक्योरिटी के लिए होता है। क्यों? जब लिविंग टुगेदर की बात आती है तो ज़माने जहालत में ऐसे ही होता था। तो इस्लाम हमारा एक ऐसा मजहब है जिसने औरत को रिस्पेक्ट देने के लिए निकाह का एक चीज़ रखी कि वो एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जिससे औरत जो है वो महफूज होगी और आने वाली जो जनरेशन है उसको बाप का नाम मिलेगा। ये तो यूरोप वाला कॉन्सेप्ट हो गया कि जी 5-5 बच्चे आपने पैदा किए हुए और अभी भी सोच रहे हैं थिंकिंग अबाउट मैरिज कि हम शादी कर लें कि ना कर लें। फिर भी मैं कहती हूँ यूरोप में, इरम भी इस बात से एग्री करेंगी कि यूरोप में हम देखते हैं लिविंग टुगेदर का कॉन्सेप्ट है, 10 साल 12 साल, आखिर आके वो भी साइन करते हैं। होती है ना मैरिज? क्यों होती है? नहीं करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। लिविंग टुगेदर कॉन्सेप्ट पे आप रहे, लेकिन रिलीजन इवेंचुअली हर कोई जाके शादी जरूर कर लेता है, करनी पड़ती है। क्योंकि बड़ी इंटरेस्टिंग शगुफ्ता, आप जो बात करी, आपने यूरोप का जिक्र किया, तो मैं रिसेंटली मैंने सोचा इत्तेफाक है ये स्टडी करें। इस वक्त जो बॉलीवुड की या हॉलीवुड की जो नामवर अदाकारा हैं जो अक्सर हमें इस तरह के किरदार करते हुए टीवी स्क्रीन पे, सिनेमाज पे नजर आती हैं, दरअसल जब उनके मैंने कुछ इंटरव्यूज जाने और मैंने सिर्फ उनके बारे में सोचा कि क्या ये खवातीन जो पर्दे पे इस तरह के किरदार करती हैं और बड़े शौक से करती हैं, तो मैं हैरान हुआ कि उनकी सबकी तकरीबन शादियां हुई हैं। और अगर आप रिसेंटली बॉलीवुड की बात कर लें तो इनकी वहाँ की टॉप एक्ट्रेसेस जितनी भी हैं, अनुष्का शर्मा की मिसाल ले लें, आप दीपिका पादुकोण की मिसाल ले लें, ऐश्वर्या राय की मिसाल ले लें, तमाम तरह अपने फेम के, अपने सक्सेस के पीक पे जाके शादी की और दे आर लिविंग टुगेदर इन अ मैरिज कॉन्ट्रैक्ट और दे आर लिविंग वेरी हैप्पीली। बिल्कुल सही बात है। और क्योंकि वजह ये होती है कि स्टेज आती है जहाँ औरत को, ये बाकी मर्द को आए ना आए, औरत को जरूर ख्याल आता है
کہ مجھے ایک اپنا پرماننٹ پارٹنر چاہیے جو کہ میرا لیگل ہوگا اور جس کو ہم کہتے ہیں حلال طریقہ جو ہمیں بتایا گیا ہے اس طریقے سے ہوگا. اس طرح تو آپ 6 لوگوں کے ساتھ ریلیشن شپ رکھ لیں, آپ کی مرضی, مت کریں آپ شادی. اینڈ یہی ہوتا ہے کہ اینڈ میں آ کے وہاں پہ عورت جو ہوتی ہے وہ ہار مانتی ہے اور وہ یہ کہتی ہے مرد سے کہ بھائی تم مجھ سے شادی کر لو, نہیں کرنی تو میرے لیے اور رشتے بھی ہیں. اچھا, بڑا انٹرسٹنگ ہے, بڑے سارے رشتے تو موجود ہیں, لیکن یہ رشتوں کی بات کے حوالے سے اگر میں پوچھوں کہ اکثر اس طرح کی جب باتیں کی جاتی ہیں تو کہا جاتا ہے کہ آج پاکستان میں یا دنیا بھر میں خواتین کو ان کے حقوق نہیں دیے جا رہے. اگر خواتین کے حقوق کی بات کریں تو لیگل پہلو اس بارے میں کیا ہے؟ ارم, اگر میں لیگل پوائنٹ آف ویو سے بات کروں تو کیا خواتین کے حقوق شادی کرنے سے کم ہو جاتے ہیں, اس میں اضافہ ہو جاتا ہے؟ فرسٹ آف آل تھینکس فار کالنگ. بالکل آپ نے جو پوائنٹ اٹھایا رائٹ والا, میں اسی کی طرف آنے والی تھی, بٹ اس سے پہلے میں ایک بات کہنا چاہوں گی. یہ اسٹیٹمنٹ جہاں سے بھی آیا ہے اور جس نے بھی کرا ہے, یہ بہت ہی کچھ انویلڈ سی چیز ہے جو کہ ایز اے مسلم, ایز اے پاکستانی, آئی ڈونٹ تھنک کہ کسی کو بھی اس طرح سے کہنے کا رائٹ ہے. اور نہ ہی اس چیز کی اسلام ہمارا مذہب دیتا ہے, نہ اللہ, نہ اس کا رسول, نہ ہماری شریعت. اور جہاں تک بات ہے ہماری کنٹری کی تو یہ انلیگل ہے ہماری کنٹری میں بھی. اور جہاں تک بات ہے ایز اے مسلم, ایز اسلام, یہ چیز حرام ہے, ناجائز ہے. تو اس چیز کو اس پلیٹ فارم پہ اس طرح سے ڈسکس کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی. اور اس کو جو ٹاپ ٹرینڈ چل رہا ہے اور لوگ اتنا کنڈم کر رہے ہیں اس بات کا, تو میں بھی بہت اسٹرانگلی کنڈم کر رہی ہوں. اور جہاں تک رائٹس آتی ہے تو یہ جو میرج ہے نا, یہی وومن کو اسٹرانگ بناتی ہے. اور سارے رائٹس یہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو پرووائڈ کیے ہوئے. یہ جو رائٹس ہیں یہ آفٹر میرڈ اور زیادہ ملتے ہیں. اور یہ صرف یہ رائٹس کی بات نہیں ہے, یہ ایک معاشرے میں عورت کو مقام بھی دلاتی ہے شادی, ٹھیک ہے, اور بڑھ کے دلاتی ہے. ایسا نہیں کہ وداؤٹ میرڈ شی ڈزنٹ ہیو اینی پوزیشن, بٹ اسٹل جو بات ہے. اور رائٹس کی جہاں تک بات ہے, آفٹر میرڈ کوئی بھی ڈومیسٹک وائلنس ہو, اگر اس کے پاس لیگل رائٹس ہے کہ وہ کورٹ جا سکتی ہے, پولیس میں جا کے کمپلینٹ کر سکتی ہے, ناٹ فائنینشلی, اکنامکلی, سوشلی, فزیکلی. اگر اس کے ساتھ کوئی بھی وائلنس ہو رہا ہے تو اس کے خلاف آواز اٹھا سکتی ہے. شی ہیز اے بیسک رائٹس کہ وہ جائے اور جا کے اپنی آواز اٹھائے, اور اس کا کمپنسیشن ہسبینڈ کو دینا پڑے گا, جس کی وجہ سے. ارم, جو آپ کہہ رہی ہیں اس وقت اس طرح سے محسوس ہوتا ہے, اگر میڈیا, خاص طور پہ انٹرنیشنل میڈیا کو دیکھیں تو آج اگر خواتین پہ اگر ظلم ہو رہا ہے تو صرف اور صرف پاکستان میں ہو رہا ہے, اور پورے پاکستان کی تمام تر خواتین کافی زیادہ ظلم کا شکار ہے. یہ بالکل بھی صحیح نہیں ہے, نہیں بالکل بھی نہیں, ایسا تو بالکل بھی نہیں. پاکستانی ڈرامے تو اکثر مجھے دکھا رہے ہیں کہ ہر خاتون آج روتی ہوئی نظر آتی ہے. نہیں, آج کل کا دور, اگر ہماری بات کری جائے ہوتا ہوگا, لیکن وہی میں بات کر رہی ہوں, ہمیں اس چیز پہ اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے کہ آج کل جو شادی ہے, جو ہمارا اسلام, جو ہماری کنٹری ہم کو پرووائڈ کر رہی ہے, جو رائٹس ہمیں پرووائڈ, ایکچولی نالج ہی نہیں ہے نا لوگوں کو, اس بارے میں آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ وومنس رائٹس ہیں کیا, اسپیشلی آفٹر میرڈ. آفٹر میرڈ وومن از مور اسٹرانگر دین بیفور. اس کے رائٹس آپ اسٹرانگلی جو ہے کورٹ میں جا کے اس کے لیے فائٹ کر سکتے ہیں, اس کے لیے آپ بات کر سکتے ہیں, اور آپ کو وہاں پہ جسٹس ملتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ نہیں ملتا, لیکن وہی بات ہے کہ کورٹ تک جائے کون, رائٹس کی بات اٹھائے کون سے رائٹس ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں. آپ کو پتہ ہے مینٹل, فزیکل, ہر چیز کے اگینسٹ آپ کیس بھی فائل کر سکتے ہیں, آپ کمپلینٹ بھی کر سکتے ہیں پولیس کو, بٹ یہ سب ہم نہیں جانتے. اور یہ جو چیزیں کوڈ کی جا رہی ہیں آج کل, اور یہ ٹرینڈز چل رہے ہیں, اور یہ ایک بہت ہی عجیب سی بات کی ہے جو ہمارا ریلیجن بھی الاؤ نہیں کرتا, ہماری کنٹری بھی الاؤ نہیں کرتی. اس چیز کے اوپر جو بھی بات کی گئی ہے بالکل انویلڈ ہے, بالکل مطلب کیا کہنا چاہیے. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو یوز اینی سلینگ لینگویج اباؤٹ دس اسٹیٹمنٹ, but still as a Pakistani, as a Muslim, we have right to talk about it, because we can't allow these type of things entered in our country. اور especially ہمارے youth میں یہ چیز آئے کہ so called this live in relationship جو ہمارے ویسٹرن سے اڈاپٹ کیا جا رہا ہے, اور ایک ایسا پرسن ہم کو اس بارے میں بتا رہا ہے جس کو آج بھی جو ہے لوگ اس کو ایز اے کہیں نہ کہیں کنٹروورشل ہے. ان کی تو ویسے کافی کنٹروورشل چیزیں چلی رہی ہیں. میں اگر صرف سمپل سے ایک بات اگر کنکلوڈ کرنے کے لیے آپ سے پوچھوں کہ کیا اگر اس طرح کا اسٹیٹمنٹ جو کہ ہمارے لاز کے اگینسٹ ہو, ہمارے شریعہ کے اگینسٹ ہو, اسلامک لاز کے اگینسٹ ہو, اور اگر اس طرح کا اسٹیٹمنٹ آن ریکارڈ دیا جائے تو کیا لیگلی اس کے اوپر کچھ امپلیکیشنز آ سکتی ہیں ان فیوچر؟ بالکل, اگر کسی کو بھی اس سے اعتراض ہے, اور اگر کوئی بھی آپ کے ریلیجن پہ یا آپ کے پرسنل اس کے اوپر اٹیک کرتا ہے, تو آپ اس کے اگینسٹ بالکل فائل کر سکتے ہیں, آپ اپنا کمپلین لے کے جا سکتے ہیں, اس کے اگینسٹ ایکشن ہوتا ہے.
اور اس کے لیے آپ کو جو ہے اچھا اس کے کمپنسیشن میں جو بھی ڈیمانڈ کی جائے گی وہ آپ کو پوری کرنی پڑے گی. انٹرنیشنل کورٹس میں ہوتا ہے؟ یہ بالکل ہوتا ہے, بالکل ہوتا ہے. اور وہاں پہ تو ایکچولی زیادہ وہ ہے کہ آپ کچھ دے ہیو اے فریڈم آف اسپیچ, بٹ ایسا نہیں کہ آپ کسی کی لیگیسی کو جو ہے ہرٹ کرو. میں فریڈم آف اسپیچ پہ آؤں گا, بالکل آؤں گا, لیکن جس طریقے سے آپ نے ایک بات کہی نا کہ پاکستان ہو یا دنیا کا کوئی بھی معاشرہ, آج شادی ایک طریقے سے اس کو جس طریقے سے ڈینائی کیا جا رہا ہے, جس طریقے سے اس کو ملائن کیا جا رہا ہے, یقینی طور پہ اگر میں کہوں تو شادی ایک ایسا خوبصورت بانڈ ہے جس کے بعد نہ صرف مرد کے لیے بلکہ عورت کے لیے بھی بڑی ساری اپارچونیٹیز کھل جاتی ہیں. خاص طور پہ رسپیکٹ کے ایلیمنٹ میں بات کی جائے تو شادی کسی بھی مرد کو, کسی بھی عورت کو سوسائٹی میں ایک بڑا اہم مقام دلاتی ہے. شادی ہی وہ ایک اہم پہلو ہے جس کے بعد ایک عورت, جو اصل مقام عورت کو ملتا ہے جب وہ ماں بنتی ہے, جب اس کے پیروں میں, جب اس کے قدموں میں جنت کے حوالے سے کہا جاتا ہے, وہ ایک عزت ملتی ہے. تو یقینی طور پہ وہ شادی ہی ایک ایسا بندھن ہے جو یہ ساری چیزیں ایک عورت کو فراہم کرتا ہے. ادروائز اگر اس کے علاوہ یہ سارے معاملات ہوں تو وہ محض گالی بن کے رہ جاتے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں اور فریڈم آف اسپیچ کے حوالے سے تھوڑی سی بات کریں گے.